بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایف ایم ورلڈ پاکستان کے فورم سے وحید شیخ آپ کو خوش آمدید کہتا ہے. دوستو ہمارے پاس لائیو آڈیشنز کا مختلف آپ ہمارے فیس بک پہ بھی دیکھ رہے ہیں اور یوٹیوب پہ بھی دیکھ رہے ہیں, اور جو ڈائریکٹ ہے ایف ایم ورلڈ پاکستان ریڈیو جو ہے اس پہ وہ آن ایئر بھی ہوتا ہے. تو آپ مختلف ہماری جو جتنے بھی آڈیشنز ہوئے ہیں یا وقتاً فوقتاً ہم آڈیشنز جو ہیں وہ یوٹیوب چینل پہ جو ہے وہ ڈاؤن لوڈ کر دیتے ہیں, اپلوڈ کر دیتے ہیں. تو اب کہنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ اس وقت ہمارے ساتھ ایک اور دوست ہیں, وہ بھی آڈیشن دینا چاہتے ہیں, اور ان کا نام ہے جنید منور. جنید منور صاحب اب کیا کرتے ہیں؟ سر میں نے ڈی اے ای کیا ہوا ہے الیکٹرانکس میں. وہ کیا ہوتا ہے ڈی اے ای؟ ڈپلوما آف ایسوسیٹ انجینئرنگ. اچھا الیکٹرانکس میں کیا ہوا ہے. آپ کیا کرتے ہیں آج کل؟ آج کل سر بس پہلے لگا ہوا تھا اسی ادارے میں, ایک پرائیویٹ سے سرکاری سیکٹر میں, لیکن آج کل بس فری. کہیں آپ پہلے کام کر رہے تھے, آج کل آپ فری ہیں؟ اور آپ کو کیوں شوق ہوا کہ آپ آر جے بننا چاہتے ہیں؟ سر میں نے کافی آر جے کو سنتا رہا ہوں, اور اس کے علاوہ میں ویب ریڈیو پہ بھی شوز کرتا رہا ہوں, اور پھر مجھے دل آیا کہ آپ کا, پھر دیکھا تھا ایف ایم ورلڈ پاکستان یہ اسٹوڈیو دیکھا تھا, تو میں نے کہا تھا کہ ٹرائی ضرور کرنی چاہیے. اچھا جی, اور کون سے ویب ریڈیو پہ جو وہ تھوڑا سا بتائیے دوستوں کو کہ کون سا ویب ریڈیو؟ یہ ویب ریڈیو وہ ہوتا ہے نا کہ آپ ایک سائٹ بناتے ہیں, ویب سائٹ بناتے ہیں, اس پہ ویب سائٹ بنانے کے بعد وہاں پر وہ والا جو اب ویب پہ کرتے ہیں وہ گھر میں بیٹھ کے کرتے تھے, اپنے کمرے میں کرتے تھے, اس میں کچھ فرق نظر آیا آپ کو؟ سر بہت فرق ہے. کیا فرق؟ زمین آسمان کا. کیونکہ سر وہاں پر نہ کوئی سکھانے والا نہیں تھا, آپ بیٹھے رہو گے نا جو مرضی, تو وہاں پر نہ کوئی سکھانے والا نہیں تھا اور یہاں پر سکھانے والے. اچھا اب یہ ہے کہ اگر آپ ایک پروگرام کرتے ہیں یا شو کرتے ہیں تو کس قسم کی آپ کی خواہش ہے کہ میں اس طرح کا پروگرام کرنا چاہتا ہوں؟ سر سولو شو ہو جائے, اور اس کے علاوہ ایک ٹاپک ہو جائے کوئی. اچھا مثلا کوئی پروگرام ایک اوپن کیجیے, کون سے ٹاپک پہ بات کرنا چاہتے ہیں؟ ٹاپک مثال کے طور پر ہم یہ رکھ لیتے ہیں کہ ڈسپلن کیوں ضروری ہے ہماری لائف میں, نظم و ضبط کیوں ضروری ہے ہماری لائف میں. چلیے پروگرام آپ اوپن کیجیے, اور پروگرام کا نام ہے نظم و ضبط. ٹھیک ہے, اور ٹاپک بھی ہے نظم و ضبط. اسٹارٹنگ سے اسٹارٹ کروں گا جی؟ بالکل, آپ جیسے شو آپ سمجھیے کہ آن ایئر تو آپ ہیں ہی ہیں, ٹھیک ہے, اور یوٹیوب پہ بھی دو سارے ہمیں دیکھ رہے ہیں, تو تھوڑا سا ان کو بتائیے, پھر اس کے بعد جب آپ پالشڈ ہو جائیں گے ٹھیک ہے, تو پھر لوگ کہیں گے یہ وہی منور ہے. کیا نام ہے؟ جنید منور جے ایم. ٹھیک ہے, یہ وہی جے ایم ہے, ڈی جے آر جے جے ایم, یہ وہی آر جے ہیں جو کہ شروع میں ان کا آڈیشن ایسا ہوا تھا. ٹھیک ہے, میرا تھوڑا سا گلا خراب ہے اس لیے آپ کو اریٹیشن ہو رہی ہوگی. چلیے پروگرام تھوڑا سا اوپن کیجیے گا جلدی سے. شاباش. السلام علیکم جناب, کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ کہ آپ سب لوگ ٹھیک ٹھاک ہوں گے, فٹ فاٹ ہوں گے, ون ہوں گے, مزے میں ہوں گے, اور ایک بہترین زندگی اپنے اپنے طریقوں سے اپنے اپنے انداز میں جی رہے ہوں گے. بالکل جناب, ہماری دعا یہی ہے کہ آپ جہاں کہیں بھی رہیں خوش رہیں, آباد رہیں, اور زندگی کی جو رنگینیاں ہیں نا وہ بھرپور طریقے سے اچھے اچھے طریقے سے انجوائے کرتے رہیں. اور بالکل جناب, آپ سن رہے ہیں کہ ایف ایم ورلڈ پاکستان سے مجھے یعنی کہ جیتی کو, اور بالکل جناب ٹائم ہو گیا ہے جی 2:45, اور میرا اور آپ کا ساتھ رہے گا اس پروگرام میں جس کا نام ہے انسنی باتیں, ٹھیک آپ سے 4 بجے تک. اور ڈیفینیٹلی جی ہماری کوشش یہی رہے گی کہ اس پروگرام کو ہم بہتر سے بہتر بنا سکیں, اور بہتر سے بہتر ہم کیسے بنا سکتے ہیں؟ بالکل جناب, میں اکیلا بیٹھ کر نا یہاں پر بہتر سے بہتر نہیں بنا سکتا, کیونکہ آپ کی شمولیت اس پروگرام میں بہت ضروری ہے, کیونکہ آپ کی شمولیت نہیں ہوگی تو یہاں پر اگر پھر فائدہ نہیں ہے نا, کیونکہ کچھ باتیں آپ کریں گے کچھ باتیں میں کروں گا. اور اچھا آپ کی مادری لینگویج کون سی ہے؟ خطۂ پٹھوار. خطۂ پٹھوار, پٹھوار میں کچھ بات کر سکتے ہیں آپ پٹھواری زبان میں؟ سر بات تو کر سکتا ہوں, لیکن کبھی اس والے سے پٹھواری میں پروگرام نہیں کرتے. تو یو ول پریفر ٹو ڈو دا شوز ان اردو؟ اچھا, یہ جو آپ کہتے ہیں انجوائے رنگینی, یہ آپ کا اسٹائل ہے یا آپ کو اچھا لگتا ہے یا کیوں ہو جائے کیا ہے؟ سر اسی طرح ہی میں شروع سے بولتا رہا ہوں تو نہیں, اٹس اے گڈ اسٹائل, اچھی اسٹائل, اپنا اپنا انداز ہوتا ہے نا. جیسے ہم نے پہلی اس سے پہلے جو ایک ویڈیو آڈیشن کیا ہے اور اس میں عبد الودود تھے, ان کا اپنا ایک اسٹائل تھا, ہر آر جے کا اپنا ایک اسٹائل ہوتا ہے. اچھا اب یہ بتائیے اس کے علاوہ زندگی میں کیا مطلب, ایک تو ڈیولپر ان الیکٹرانکس کر لیا, اس کے علاوہ جاب بھی کر لی, آج کل فارغ ہیں, پھر ان شاء اللہ اور کوئی جاب مل جائے گی آپ, اس کے علاوہ اور کیا کوئی آپ سوشل میڈیا ٹولز استعمال کرتے ہیں؟ سر بس پچھلے دنوں تقریباً ایک مہینہ ہو گیا کہ ایک یوٹیوب پر چینل بنایا ہے اردو کوٹیشنز کا. اردو کوٹیشنز کا؟ اردو کوٹیشنز, اس میں کیا ہے؟ سر بس وہاں پر تقریباً ابھی 4 ہی ویڈیوز ڈالی ہیں کوٹیشنز کے حوالے سے.
آپ مطلب اس پہ ویڈیو خود بناتے ہیں؟ خود ہی بناتے ہیں. سیل پہ بناتے ہیں کیمرے پہ بناتے ہیں؟ سر کوٹیشن ہوتی ہے نا, میں آواز یہاں پر ہوتی ہے نا میری, کوئی پیچھے گرافکس کرتے ہیں آپ؟ این ایل ای کا مطلب نان لینئر ایڈیٹر کا کام آپ کر لیتے ہیں, گرافکس کا کام کرتے ہیں؟ بالکل. وہ کہاں سے سیکھا آپ نے؟ سر وہ وہی یوٹیوب سے سیکھا ہے, آج کل سب کو یوٹیوب ٹیٹوریل سے ہی. یہی دوستوں دیکھیں نا, ابھی ان کا ایک یہ پہ پہلو آیا کہ انہوں نے جو کہہ لیجیے ایڈیٹنگ کا کام جو ہے, ویڈیو ایڈیٹنگ کا کام بھی یہ جانتے ہیں, ساتھ میں آر جے بھی ہیں, ساتھ میں ایک جاب بھی کرتے رہے, یہ الیکٹریکل انجینئر بھی ہیں, اور اب ان کو آر جے جو چھوٹے سے ویب پہ جو ریڈیو ہوتے ہیں ان پہ انہوں نے کام کیا. اب ایک آپ کہہ لیجئے کہ صحیح جو کمرشل تو نہیں کہنا چاہیے, ایک گیزٹڈ ریڈیو جسے کہہ لیں, چلے آسان لفظوں میں بولتے ہیں, اس پہ یہ کام کرنا چاہتے ہیں. اور اب میرا خیال ہے کہ اب کس شعبے میں اپنے آپ کو ویک سمجھتے ہیں کہ ہم میں اس کام میں, آپ کمپیوٹر چلا لیتے ہیں؟ جی سر چلا. اگر یہ اس میں یہ جو ہمارا کمپیوٹر ہے اس میں تقریباً 14-15 ہزار میوزک ٹریکس ہیں, تو آپ میوزک سنتے ہیں؟ سر سنتا ہوں. کون سا؟ سر میں زیادہ پرانے سنتا ہوں. پرانے سنتے ہیں, مطلب آپ کو پوئٹری سے لگاؤ ہے کیا, یا غزلوں سے ہے, یا پرانے گانوں سے ہے؟ سر کچھ تھوڑی اتنی پوئٹری سے لگاؤ نہیں ہے, بس تھوڑا بہت. مہدی حسن کا؟ مہدی حسن. مہدی حسن بانٹ رہا تھا جب خدا سارے جہاں کی نعمتیں, ٹھیک ہے تیرے مطلب تجھے مانگ لیا, اس طرح کے گانے؟ سر بس اسی ٹائپ کے. او ایس ٹی سنتے ہیں آپ؟ او ایس ٹی سنتا ہوں. بس لاسٹ کوئی کون سے ڈرامے کا او ایس ٹی آپ کو؟ سر لاسٹ ڈرامے کا یہ میرے ساتھ تم ہو, راحت فتح علی خان کا, بڑا ہٹ ہوا ہے. تھوڑا سا گائیں گنگنائیں. سر کبھی سنگ نہیں کی, سنگ نہیں کر سکتا, البتہ ایک پوئٹری ہے چھوٹی سی اگر وہ. ہاں سنائیے, بسم اللہ ضرور سنائیے. کہ حادثہ بن کے کوئی خواب بکھر جائے تو کیا ہو, کہ حادثہ بن کے کوئی خواب بکھر جائے تو کیا ہو, وقت جذبات کو تبدیل نہیں کر سکتا, دور ہو جانے سے احساس مر نہیں سکتا, یہ محبت ہے دلوں کا رشتہ. یہ محبت ہے دلوں کا رشتہ, ایسا رشتہ جو کہ سرحدوں میں کبھی تقسیم نہیں ہو سکتا, تو کسی اور کی راتوں کا حسین چاند ہی صحیح, میرے ہر رنگ میں شامل تو ہے, تو سے روشن ہے میرے خواب میری امیدیں, تو کسی بھی راہ سے گزرے میری منزل صرف تو ہے. ٹھیک, تھوڑا سا نیزل آپ بولتے ہیں, وہ آپ کا سٹائل ہے, چلیے یہ بھی ایک اس پہ بھی تجربہ کرتے ہیں. تو دوستو آج ہم نے ابھی یہ جو ہمارے ساتھ آئے تھے جنید منور آئے ہیں, بلکہ ان کا ہم نے لائیو آڈیشن کیا جو کہ ریڈیو پہ بھی کیا اور ساتھ ساتھ میں اور فیس بک لائیو پہ بھی آپ نے دیکھا. انشاءاللہ اب کچھ دنوں کے بعد یہ سولو شوز جب کریں گے اب فیس بک لائیو پہ بھی اور یوٹیوب پہ بھی اور ساتھ ساتھ میں ریڈیو پہ بھی آپ سنیں گے. تو آپ کا بہت بہت شکریہ, انشاءاللہ اگلے آڈیشن میں آپ کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ. تھینک یو.